कुछ दोस्त रवाना हुई हैं, किन शराइत पे कैसे मानी है, वो भाई क्या हमें हुआ? एक सेकंड, मैं यही तो हैरान हूँ कि आप लोग मेरी एक बात सुने। हमें अंदर उन्होंने उठा के गाड़ियों से नीचे फेंक दिया। पहले उन्होंने हमें, मैं आपको बता देती हूँ, हमें नहीं एक सेकंड, हमें जब उन्होंने वहाँ से अरेस्ट किया तो हमें वो अरेस्ट करके जब एक पेट्रोल पंप के ऊपर लेकर आए, वहाँ से वो ये इधर लेकर आ गए। इधर आकर हम यहाँ पर बैठ गए, हमने उन्हें कहा जी हमें नमाज पढ़ने दें, उन्होंने कहा जी आप अरेस्टेड हैं। हमने कहा जी चले ठीक है, हम अरेस्टेड हैं, अरेस्टेड होने में ये नहीं हो सकता। उसके बाद उन्होंने कहा जी आपके ऊपर मारगला थाने हमने आपको लेकर जाने। हम पुलिस वैन में बैठ के दोबारा, जब हम पुलिस वैन में बैठ गए तो 15 मिनट के बाद उन्होंने कहा जी उतारे इनको। हमने कहा जी हम तो किसी का साथ नहीं छोड़ने वाले, हम कैसे अलीमा आपा का साथ छोड़ देंगे। तो उन्हें धक्के मार के हमारी ख़वातीन को और हमें नीचे फेंकना पड़ा। कभी अलीमा खान साहिबा को कहाँ लेकर गए हैं? मैं क्या तैयार, यही तो बात है कि हमें कैसे ये पता हो सकता है। मैं बार बार यही आप लोगों को बता रही हूँ, मैं बार बार ये कह रही हूँ कि हमें गाड़ी से नीचे फेंक के उन्होंने लेकर चले गए। तो हमें अंदर बैठे देखिए ना, हमारे फोन हमारे पास, तो आप लोग बाहर कहते हैं हमें 5 दाने चाहिए, इंसानों को कह रहे हैं 5 दाने चाहिए, 5 दाने नहीं है वो इमरान तो खान अभी तक इस चीज़ को समझ ही नहीं सकी हूँ कि हम किस चीज़ के ऊपर बात करें। आज जो ख़वातीन के साथ किया गया, आज जिस एग्जैक्टली आप लोग तो सारा तमाशा देख रहे थे वहाँ पर खड़े हो, मुझे तो ये कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं है। उसके बावजूद भी मैं उनसे सिर्फ इतना कह रही थी कि मुझे यहाँ पर उनसे मिल लेने दिया जाए। आपने तो मुझे किससे मिलने की भी इजाज़त नहीं दी, और जिस तरह से आप हमारे साथ सलूक कर रहे थे, मुझे तो ये समझ नहीं आती कि आप ख़वातीन में, इस मुल्क में ख़वातीन को घसीटने का, ख़वातीन पे तशद्दुद करने का, ख़वातीन को अगवा करने का रवाज कब से हो गया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। कैसे कहते हैं कि कैसे कहते हैं, पुलिस वाला कहते हैं हमें 5 दाने चाहिए, 5 दाने चाहिए। अगर ऐसा है आपके क्या आपको सुना था, आपको भी मुझे अडयाला जेल से आगे उन्होंने गिरफ्तार किया था अडयाला जेल से, लेकिन फिर मैं भी अब लेकिन जी बात ये है कि जिस तरह से आलिया आपा ने कहा है, इंशाअल्लाह ताला हम पुरजोर एहतजाज करेंगे जो हमारा आईनी और कानूनी हक है। लेकिन जिस तरह अब अलीमा आपा को और सबको जिस तरह से ये यहाँ से लेके गए हैं कि कौन से मतलब आपके आईनी और कानून आपको इस चीज़ की इजाज़त देता है, तो मेरे ख्याल में अब बस हो जानी चाहिए क्योंकि इंतहा हो चुकी है। इमरान साहब ने भी कहा कि बिल्कुल बताना है, अलीमा आपा ने भी यही कहा कि सब बताएं कि हमारे साथ किस तरीके से हुआ है, और पुलिस कहती है कि हमें 5 दाने चाहिए। तो वो दाने नहीं हैं, वो ख़वातीन और 2 मर्द हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, और वो इमरान खान की बहनें हैं। और सिंपल बात है कि वो यहाँ से जब बाकी हम ख़वातीन को इन्होंने यहाँ से कहा कि आप गाड़ी से उतरें, और एक खातून पुलिस भी आई, उन्होंने उतारा और उनको ले गए 5 लोगों को, जिसमें इमरान खान की 3 बहनें अलीमा आपा, उज़मा आपा और नौरीन आपा, और साथ हामिद रज़ा साहब और कासिम भाई, ये 5 को वो लेकर जो है गाड़ी में। और अलीमा खान बैठी तो चंद रहनुमा आए पीटीआई के, इतने ज़्यादा तादाद में नहीं आए, तो क्या होगा अगला लाए? वैसे तो मैं आपको ये बता सकती हूँ कि जिस वक्त यहाँ ऐलान हो रहा था उस वक्त पुलिस मुझे धक्के मारी थी और मेरे ऊपर तशद्दुद कर रही थी, आप सबके सामने है। मुझे तो ऐसे ऐलान का अभी तक, मैं तो उसके बाद से या तो पुलिस वैन्स के धक्के खा रही हूँ या उनके तशद्दुद को देख रही हूँ। अभी तक तो मेरी किसी से कोई बात ही नहीं हो सकी है। लेकिन अगला लाए अमल यही होगा जो मैं आपको बता रही हूँ, हमारे MNAs, हमारे MPs हर तरह का एहतजाज करेंगे, हर तरफ एहतजाज होगा, लेकिन पुरअमन एहतजाज होगा। हम इनकी गुंडागर्दी का जवाब भी बिल्कुल आराम से, सुकून से एहतजाज करके देंगे, जो हमारा जमहूरी हक है। हम कभी भी तशद्दुद पर यकीन नहीं रखते, लेकिन इन्होंने सिर्फ तशद्दुद पर यकीन रखा है। एक तरफ एक वो हुकूमत है जो सिर्फ हम पर तशद्दुद करना जानती है, हमारे रास्ते रोकना जानती है। और हमें, जब आप लोग ये बात करते हैं ना, मुझे सिर्फ कोई इतना बता दे, अगर हमारे लोग पहुँचते नहीं हैं तो ये इतने रास्ते बंद क्यों करते हैं, इतने नाके लगाते क्यों हैं? हम तो पहुँचते ही नहीं है ना। मुझे ये बता दें, मेरे हक पर तशद्दुद करने का अगर आप लाहौर से इधर पहुंची हैं अकेली, तो क्या जो पिंडी की क़यादत है, इस्लामाबाद की क़यादत है, वो नहीं पहुंच सकती? पिंडी की क़यादत भी पहुंची हुई थी और हमारे MPs MNAs भी पहुंचे हुए थे,
میرا یہ خیال ہے کہ آج جس تعداد میں پنڈی اور اسلام آباد کی قیادت غائب تھی. یہ بتا دیجیے گا کہ ابھی آپ نے پہلے کال بھی دی ہوئی تھی اور آج جس طرح آپ کی تقریباً 3 گھنٹے سے زائد تقریباً رہی ہیں، لیکن کارکنان سوشل میڈیا پر تو بہت کچھ چلتا رہا، لیکن کارکنان اڈیالہ جیل نہیں پہنچے. 8-9 لوگ شادی ہال کے باہر موجود رہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کارکنان کیوں نہیں آتے اور آپ کے جتنے ایم ایل اے ایم پیز کیوں نہیں لے کر آتے لوگ؟ میں صرف اتنا کہہ سکتی ہوں، میں نے تو جو حالات دیکھے ہیں جب تک میں بھی وہاں پہنچی ہوں، کارکنان اڈیالہ کے آس پاس موجود تھے. پہلی چیز میں سب کو یہ بتا دوں کہ پی ٹی آئی نے ایز اٹ از کوئی کال اس لیے نہیں دی تھی کیونکہ ہم چاہتے تھے کہ آج آپا کی اور وکلا کی ملاقات ہو، اور ہمیں یہ تھا کہ اگر یہ ملاقات نہیں ہوئی تو اس کے بعد ہم نے لوگوں کو یہ کہا ہے کہ اس جگہ پہنچنا ہے. جب جو پہنچ رہا تھا آپ اس پر دیکھ رہے تھے، ایون عاطف خان صاحب پہنچے، جنید اکبر صاحب پہنچے، تو ان کے اوپر بھی اسی طرح تشدد ہو رہا تھا جس طرح سے ایک ایک گاڑی کے اوپر 50 لوگ پل پڑ رہے. تھینک یو میڈم، بہت شکریہ. جب آج ملاقات ختم ہوئی ہے تو تمام جو لوگ ملنے والے تھے وہ باہر آ کے سارے یہ پوچھ رہے تھے برسٹر گوئل سمیت کہ عالیہ حمزہ کی طرح عالیہ آج اڈیالہ جیل کے بعد ایک ہی نعرہ تھا کہ عالیہ حمزہ کی طرح عالیہ حمزہ کی تو طرح. 12:30 بجے سے اڈیالہ ہی تھی. نہیں، آپ تھی اڈیالہ، آپ تھی اڈیالہ. آپ جب علیمہ آپا کی طرف گئی لیکن وہ آپ کو خوشخبری سنانا چاہ رہے تھے کہ عالیہ حمزہ کے لیے خان صاحب نے جو پیغام بھیجا. میں نے یہی بتایا نا، جس وقت یہ خوشخبری شاید اندر ہوئے گی نا، اس وقت باہر میرے پر تشدد ہو رہا تھا. اور آپ سب لوگوں نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے نہیں کپڑے تو چھوڑ دینا، آپ لوگوں نے دیکھا خون و خون میں ہوئی تھی. ان کا پورا ڈریس میرے خون سے بھرا ہوا تھا. انہوں نے اپنی خواتین کیا بندے کیا، مطلب ایک خاتون سے آپ لوگوں کو کتنا ڈر تھا. میں نے کیا کر لینا تھا آپ لوگوں کا؟ یہ صرف یہ جی ہمیں سسپینڈ کر دے رہے ہیں اس بات کے اوپر. عالیہ حمزہ یہاں پہنچ کیسے گئی؟ بھائی آپ کی آنکھوں کے سامنے میں ہر جگہ پہنچی ہوں. میں کوئی چھلاوا تو تھی نہیں، یہاں کیسے پہنچ گئی، وہاں کیسے پہنچ گئی. ابھی بھی ہم یہ ساری خواتین کو مجھے سلوٹ پیش کرنا چاہیے. کوئی بھی علیمہ آپا کو اکیلا چھوڑنے پر تیار نہیں تھا. اب پھر ان کو تشدد کر کے اب آپ کا کیا لایا عمل؟ آپ اسلام آباد جائیں گی؟ دیکھیے جی، لائے عمل ایک ہی ہے. لائے عمل ہم احتجاج کر سکتے ہیں اور پرامن احتجاج کریں گے. ہمارے ایم این ایز اسمبلی کے اندر احتجاج کریں گے. ان کے اوپر تشدد ہوئے، میرے اوپر تشدد ہوئے، علیمہ آپا لوگوں کو جس طرح سے اغوا کیا گیا، یہ ساری چیزیں. اب مجھے تو آپ لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ جی یہ کہاں جا رہا ہے. آپ مجھے یہ بتائیں، اندر تو ہمیں بھی یہ نہیں پتا تھا کہ باہر اس وقت میڈیا آیا ہوا ہے. ہم تو اندر، میں نے ان سے کہا کہ میں نے ایک ویڈیو ریکارڈ کر کے میڈیا کو بتانے کہ آج ہمارے ساتھ یہ سارا کچھ کیا ہوا ہے. ہم تو صبح 12 بجے سے لوگوں سے ڈسکنیکٹڈ تھے، لیکن یہی سب کو کہا گیا تھا کہ ان کیس علیمہ آپا کو روکا جاتا ہے تو ہمارے ایم پی ایز نے اور ہمارے ایم این ایز نے پہنچنا ہے. ابھی مجھے میرے لوگ ہی بتا رہے ہیں کہ یہاں کافی تعداد کے اندر ہمارے کارکن بھی پہنچے ہیں اور اسی طرح سے ایم پی ایز اور ایم این ایز بھی پہنچے ہیں. اگر یہ کال عوام کے لیے ہوتی ہے اور جو انشاءاللہ تعالیٰ ضرور ہوگی، میں بالکل اس چیز پر وہ کرتی ہوں، لیکن ہم صرف اتنا چاہتے ہیں ہمیں ہمارے لیڈر کو رہا کرانا ہے. اس کے لیے یہ ہم پر تشدد کریں، ہم پر ظلم کریں. آج جو یہ یہاں کی پولیس نے کیا ہے نا، وہ مجھے نہیں پتا کہ کسی کے کیمرے میں ریکارڈ ہے یا نہیں ہے، لیکن آپ سب لوگوں نے سب نظارہ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. میں تو یہ صرف کہہ سکتی ہوں کہ ہم تو ابھی بھی ان سے کہہ رہے تھے ہمیں صرف وضو کر کے نماز پڑھ لینے دیں. اگر ہم اپنی مرضی سے آئے تھے، جو آپ ان خواتین کے بارے میں بھی یہ کہنا چاہتے ہیں، میرے تو آپ نے دیکھا ہے مجھے تو وہ اریسٹ کر رہے تھے. یہ تو آپ سب لوگوں نے دیکھ لیا کہ علیمہ آپا کے ساتھ انہوں نے اریسٹ کیا تھا. لیکن میں صرف اتنا کہنا چاہتی ہوں، تو کیا ہماری خواتین کو پھر آپ نے حبس بیجا میں اندر کیوں رکھا تھا؟ کیا انہیں آپ کو دھکے کیوں مارنے پڑے؟ یہ میرے ساتھ میری ساری بہنیں موجود ہیں. اب آپ مجھے یہ بتائیں نا، آپ کی میں تو ایک ایک کا نام بھی لوں گی جس نے یہ میرے ساتھ کیا، اور میں اس پر کراس ایف آئی آر بھی کراؤں گی، کیونکہ آپ اس طرح کا تشدد کریں گے اور آپ یہ سمجھیں گے کہ ہم یہ نہیں کریں گے تو ہم یہ کریں گے. اور میں دوسری بات یہ بتا دوں، یہ آپ نے، میں عالیہ حمزہ جب ہوں، عالیہ حمزہ چھوڑ دیں، آپ نے آج تشدد کا نشانہ بنایا ہے پی ٹی آئی کی چیف آرگنائزر کو. جو آج میرے ساتھ مین ہینڈلنگ کی گئی ہے، جس طرح سے خواتین، آج آپ کو تو مزید اختیارات بھی دے دیے گئے ہیں ہماری پی ٹی آئی کی طرف. میرا یہ خیال ہے آپ وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے یا خواتین دیکھیں آپ کے لیے تو زیادہ امپورٹنٹ ہے، ہمارے لیے تو ہم نے خبر بریک کی ہے. دیکھیں جی، میں صرف اتنا سمجھتی ہوں، اللہ میاں مجھے میرے لیڈر کے آگے، میرے ورکرز کے آگے، پاکستانی عوام کے آگے سرخرو کریں. میں صرف اتنا کہہ سکتی ہوں. بہت شکریہ جی، تھینک یو. میڈم یہ کچھ روانہ ہوئی ہیں، کن شرائط پہ کیسے مانی ہے، وہ کیا ہوا ہے؟